अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आज हम सूरह फलक और सूरह नास इन दोनों का तर्जमा और तफसीर भी बयान करेंगे। सूरह फलक और सूरह नास इनको मुअव्वज़तैन भी कहते हैं, यानी वो दो सूरतें जिनके ज़रिए से अल्लाह की पनाह हासिल की गई है। इन दोनों सूरतों का शान नुज़ूल यानी किस क्या वाक़या पेश आया उस वक्त जिस वक्त ये दोनों सूरतें नाजिल हुई, उसको कहते हैं शान नुज़ूल। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से मदीना तशरीफ ले गए तो उस वक्त मदीना के अंदर यहूदी भी थे, तो उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक किस्म का बुग़्ज़ था। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से वो हसद रखा करते थे। और हसद की क्या वजह थी? हसद की वजह ये थी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दो साहबजादे थे, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम से जितनी भी औलादें हुई, तमाम नबी, तमाम अंबिया किराम उन्हीं के औलाद से आए। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे याकूब अलैहिस्सलाम थे, जिनका नाम इसराइल भी था, इसलिए बनी इसराइल का भी लक़ब वहां से शुरू होता है। तो ये निकला कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जो दो बेटे थे, हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम, तो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम से नबियों का सिलसिला नहीं रहा, बल्कि हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम से नबियों का सिलसिला जारी रहा। और ये सिलसिला बढ़ता गया, तो अंबिया किराम अलैहिस्सलाम इसी सिलसिले में आते गए। और तौरात के अंदर भी, ज़बूर के अंदर, इंजील के अंदर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के आने की खबर भी हुई कि वो नबी आएंगे, और आपकी कुछ अलामतें भी बयान कर दी गई थी। तो यहूदी इसी इंतजार में थे कि वो नबी कब आएंगे और हम कब उनकी बातें मानेंगे। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबऊस हुए और आपने नबूवत का ऐलान किया, और जब ये मालूम हुआ कि ये नबी तो इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद से हैं, तो उनको उसी वक्त बुग़्ज़ शुरू हो गया, हसद शुरू हो गया कि अब तक जितने नबी आए थे वो तो हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की औलाद से थे, और ये जो आखिरी ज़मा नबी है ये इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद से हैं। तो उन्होंने आप अलैहिस्सलाम की बात मानने से इनकार कर दिया। तो उनका हसद यही था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से मदीना तशरीफ लाए थे, तो उन्होंने हसद की बुनियाद पर, आपसे जलन की बुनियाद पर आपसे मुकाबला करना चाहा, लेकिन मुकाबला नहीं कर पाए। तो गोया के मुकाबले की जब उनके अंदर ताकत नहीं रही, तो अब उन्होंने, कहते हैं कि पीछे से वार करना, तो इस सूरत में उन्होंने आप अलैहिस्सलाम को जादू के जरिए से आप अलैहिस्सलाम पर तकलीफ पहुंचानी चाहिए। एक यहूदी जिसका नाम लबीद इब्न आसम, ये बड़ा जादूगर था। इसने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर जादू किया, जिस जादू की बुनियाद पर, जिस जादू की वजह से आप अलैहिस्सलाम के ऊपर उसका असर हुआ। और बहुत से काम ऐसे होते थे दुनियावी जो आप कर चुके होते थे, लेकिन जादू की असर की वजह से ऐसा होता था कि वो काम नहीं किया। और बाज़ मर्तबा ऐसा होता था कि आपने वो काम नहीं किया, या वो काम कर लिया, लेकिन जादू के असर की वजह से उसके अंदर कुछ तब्दीली पैदा हो जाती थी। कहने का मतलब यह है कि जादू का असर आप पर था, लेकिन शरई अहकाम में इसमें कोई दखल नहीं हुआ, यानी जो वही आती थी उस बारे में उस पर कोई असर नहीं पड़ा, सिर्फ दुनियावी अहकाम में इस पर असर पड़ा।
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بے چین رہے، تو آپ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس بیماری کا علاج، جو مجھے بیماری ہوئی ہے، اس کا علاج مجھے خواب میں بتلا دیا، اور بتلایا کہ میرے پاس دو فرشتے آئے، ایک فرشتہ تو میرے سرانے یعنی سر کی جانب تھا، اور دوسرا فرشتہ میرے پیر کی جانب تھا۔ جو سر کی جانب فرشتہ تھا، اس نے پیر کی جانب والی فرشتے سے پوچھا کہ اس کو کیا تکلیف ہے؟ تو اس والے فرشتے نے کہا کہ اسے جادو ہو گیا ہے۔ تو اس فرشتے نے پوچھا کہ اس کو کس نے جادو کیا ہے؟ تو دوسرے فرشتے نے کہا کہ اس کو لبید ابن اعصم نے جادو کیا ہے۔ تو اس والے فرشتے نے پوچھا کہ جادو کس چیز پر کیا ہے، کس چیز کے ذریعے سے جادو کیا ہے؟ تو اس نے جواب دیا کہ اس کو جادو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کنگھی تھی، کنگھی پر کیا ہے، اور کنگھی کے جو دندان تھے، جو دانت ہوتے ہیں، ان پر جادو آپ علیہ السلام ان کے ذریعے سے کیا ہے۔ پھر پوچھا کہ وہ کہاں پر ہیں وہ؟ تو اس شخص نے کہا، اس فرشتے نے کہا کہ وہ جو کنگھی ہے وہ کھجور کے اس غلاف میں جس میں پھل پیدا ہوتا ہے، اس میں کر ایک پتھر کے نیچے بئر زروان میں دبا دی گئی ہے۔ تو آپ علیہ السلام کی آنکھ کھل گئی، تو آپ گئے اور آپ نے جا کر وہاں پر وہ پتھر ہٹایا، اور اس میں سے جیسا آپ کو خواب میں بتلایا گیا تھا ویسے ہی وہ ساری چیزیں برآمد ہوئی، اور آپ نے وہ اٹھا لی۔ اس وقت یہ دونوں صورتیں نازل ہوئی۔ اس کے اندر گرہ لگی ہوئی تھی 11، اور یہ صورتیں جو نازل ہوئی ہیں، پہلی صورت کے اندر 5 آیتیں ہیں اور دوسری صورت کے اندر 6 آیتیں ہیں۔ تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام ایک آیت پڑھتے جاتے تھے اور ایک گرہ کھولتے جاتے تھے۔ تو جب آپ نے 11 آیتیں پڑھی اور 11 گرہ کھل گئی، تو آپ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا کأنما نشقت من عقاد، گویا کہ مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسا کہ میں بندھا ہوا تھا اور اب میں کھل گیا ہوں، یعنی جادو کا اثر مکمل ختم ہو گیا۔ تو جادو کا جو اثر تھا، ان آیتوں کی وجہ سے وہ اثر مکمل ختم ہو گیا۔ تو یہ جو دونوں صورتیں ہیں، ان دونوں صورتوں سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اگر کسی کو جادو ہو، کسی کو نظر بد لگی ہوئی ہو، تو ان دونوں صورتوں کو پڑھ کر دم کر لیں، انشاءاللہ مکمل فائدہ حاصل ہوگا۔ جو یہ واقعہ بیان کیا گیا، اس کو شان نزول کہتے ہیں۔ اس وقت یہ دونوں صورتیں نازل ہوئی۔ اب ہم دونوں صورتوں کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں۔ پہلے سورہ فلق کا ترجمہ دیکھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ کا ترجمہ سورہ فاتحہ میں بھی کر دیا گیا تھا، اب دوبارہ سن لیجئے۔ اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یہاں دیکھیے، ایک ایک لفظ کا ترجمہ کریں گے، پھر انشاءاللہ مکمل سورت کا ترجمہ کریں گے۔ قل، قل کا مطلب ہوتا ہے عربی میں کہیے، کہہ دیجئے۔ اعوذ، میں پناہ مانگتا ہوں، کس کی؟ برب الفلق، صبح کے رب کی۔ آپ کہہ دیجئے کہ میں پناہ مانگتا ہوں صبح کے رب کی۔ فلق کا مطلب ہوتا ہے پھٹنا، رات کا پھٹ کر دن کا صبح کا آنا۔ یہاں پر فلق کا ذکر کیا ہے کہ میں پناہ مانگتا ہوں صبح کے رب کی۔ کس چیز کی پناہ مانگتا ہوں؟ کس چیز سے پناہ مانگتا ہوں؟ من شر ما خلق، من شر، ان تمام چیزوں سے، خلق، جو اللہ نے پیدا کی ہیں، یعنی تمام مخلوق کے شر سے۔ اب مخلوق اللہ کی بنائی ہوئی چیز جتنی بھی ہو، انسان ہو، جنات ہو، درند ہو، چاہے وہ
शेर हो, चीता हो, कीड़े मकोड़े हों, उन तमाम के शर से, क्योंकि इनके अंदर भलाई भी है, तो भलाई से नहीं बल्कि बुराई से, मिन शर्रि मा खलक, उन तमाम मखलूकात के शर से। इसके अंदर सारी चीजें आ गई, लेकिन फिर अल्लाह ताला ने मखलूकात में से 3 चीजों को अलग अलग जिक्र कर दिया इस बारे में, ताकि इनकी तरफ ज्यादा तवज्जो हो जाए। 3 चीजें वो कौन कौन सी है? वमिन शर्रि गासिकिन इदा वक़ब, गासिक कहते हैं अंधेरी रात, वमिन शर्रि गासिकिन, और अंधेरी रात के शर से, इदा वक़बा, जब वो छा जाए, अंधेरी रात के शर से जब वो छा जाए। वमिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द, और गिरह में फूंक लगाने वालियों के शर से। यानी जो लबीद इब्न आसम था, उसकी बेटियों ने भी जादू में पढ़ कर जो है वो जो गिरह बांधी थी उसमें पढ़ के फूंक मारा था, तो इसलिए इसमें ये भी जिक्र है कि गिरह में फूंक मारने वालियों के शर से। वमिन शर्रि हासिदिन इदा हसद, और हसद करने वाले के शर से जब वो हसद करे। हसद किसको कहते हैं? हसद कहते हैं दूसरे की नियामत को, अल्लाह ने जो उसको नियामत दी है, दूसरे की नियामत को देखकर जलना और उसके खत्म होने की तमन्ना करना, चाहे उसको मिले या ना मिले। यानी ये तमन्ना करे कि ये चीज इससे खत्म हो जाए, चाहे मुझे मिले या ना मिले। इसको कहते हैं हसद। ये गुनाह कबीरा है, ये हराम है। दुनिया के अंदर आसमान में सबसे पहले हसद शैतान ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से किया था, और दुनिया के अंदर सबसे पहले हसद आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल ने हाबिल से किया था। ये सबसे पहले हसद दुनिया में। तो हसद ये बिल्कुल नाजायज और हराम है। इसके मुकाबले में एक आता है गिब्ता, जिसको हम उर्दू में बोलते हैं रश्क, और वो जायज है। गिब्ता किसको कहते हैं? गिब्ता कहते हैं किसी की नियामत को देखकर जले तो नहीं, ये दुआ और ये तमन्ना करे, या अल्लाह जैसे आपने इसको नवाजा है मुझे भी नवाज दे। ये जायज है, बल्कि ये अच्छी चीज है कि दूसरे की नियामत को देखकर अपने लिए भी उस चीज की ख्वाहिश करना, उससे खत्म होने की उम्मीद ना रखना, उससे खत्म होने की दुआ ना करना, इसको कहते हैं गिब्ता अरबी में, और इस उर्दू में बोलते हैं रश्क। ये जायज है। अब एक बार और तर्जमा देख लीजिए सूरह फलक का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। कुल आऊज़ु, आप कहिए कि मैं पनाह मांगता हूँ बिरब्बिल फलक, सुबह के रब की, मिन शर्रि मा खलक, उन तमाम चीज़ों के शर से जो अल्लाह ने पैदा की, यानी तमाम मखलूक़ात के शर से। व मिन शर्रि गासिकिन इदा वक़ब, और अंधेरी रात के शर से जब वो छा जाए। व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द, और गिरह में फूंकने वालियों के शर से। व मिन शर्रि हासिदिन इदा हसद, और हसद करने वाले के शर से जब वो हसद करने लगे। इसके बाद ये सूरह नास है, इसके अंदर 6 आयतें हैं। इसका तर्जमा भी देख लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल आऊज़ु, आप कह दीजिए मैं पनाह मांगता हूँ बिरब्बिन नास, लोगों के रब की, लोगों के रब की, मलिकिन नास, लोगों के बादशाह की। मलिक बोलते हैं बादशाह, और मालिक जैसे सूरह फातिहा के अंदर आया मालिक यौमिद्दीन, उसके भी माने भी बादशाह के। मलिक के माने भी बादशाह के और मालिक के माने भी बादशाह के। मलिकिन नास, लोगों के बादशाह की, इलाहिन नास, लोगों के माबूद की। अल्लाह ताला की यहाँ 3 सिफतें बयान हुई है। पहली सिफत क्या है कि लोगों के रब की। दूसरी सिफत क्या है? लोगों के बादशाह की। तीसरी सिफत क्या है? लोगों के माबूद की। 3 सिफतें बयान करके अब देखिए किस चीज से पनाह मांग रहे हैं, वो देखिए। मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, वसवसे डालने वाले के शर से, पीछे हट जाने वाले, वसवसा डालने वाले के शर से, पीछे हट जाने वाले के शर से। वसवसा ये कौन डालता है? अल्लज़ी युवस्विसु, वसवसा वो डालता है लोगों के दिलों में
من الجنتی والناس، جناتوں میں سے بھی انسانوں میں سے، یعنی وسوسہ ڈالنے والا جنات بھی ہو سکتا ہے اور وسوسہ ڈالنے والا انسان بھی ہو سکتا ہے. تو یہ خطرناک چیز ہے. اس لیے اللہ کی 3 صفتیں بیان ہوئی ہے اور مانگا کیا چیز؟ ایک چیز مانگی گئی ہے. وہ کیا چیز ہے؟ کہ وسوسہ کے شر سے. اور سورہ فلق کے اندر دیکھیے اللہ کی ایک صفت بیان ہوئی ہے لیکن 3 چیزوں کے شر سے حفاظت مانگی گئی ہے. تو اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ جب آدمی کسی کی صفت بیان کرتا ہے، مثال کے طور پر اگر کوئی آدمی کسی مالدار کے یہاں جاتا ہے، اگر اس سے کوئی زیادہ رقم لینی ہو اس سے، تو اس کو کہے گا تم سخی بھی ہو، اللہ نے تمہیں بہت نوازا بھی ہے، تم بہت دینے والے بھی ہو. تو اب اس کی صفتیں زیادہ بیان کرے گا چیز حاصل کرنے کے لیے، کیونکہ وہ چیز بہت اہم ہے. تو اس لیے اللہ کی صفتیں زیادہ بیان ہو رہی ہے تاکہ اس بات کی جانب اشارہ ہے کہ جو آگے آنے والی چیز ہے وہ بہت اہم چیز ہے، اور وہ کیا ہے؟ وسوسہ. یہ وسوسہ ایسی چیز ہے جو انسان کو جنت کی جگہ جہنم میں لے جاتی ہے. جیسے کوئی آدمی اچھا خاصا عبادت میں مشغول ہے، اب ذہن کے اندر وسوسے آ رہے ہیں کہ میں یہ عبادت سے کر بھی رہا ہوں، یہ صحیح ہے کہ نہیں ہے. اسی طرح انسان وضو کرتا ہے، وضو کر کے فارغ ہوتا ہے تو ذہن میں وسوسہ آتا ہے کہ میرا وضو ہوا ہی نہیں ہوا. اسی طرح استنجا کر کے فارغ ہوتا ہے تو ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ میرے پیشاب کے قطرے ٹپکے ہیں یا نہیں ٹپکے. تو یہ وسوسہ ایسی چیز ہے کہ انسان کو اچھائی سے برائی کی طرف بھی لے جاتی ہے. تو اس وسوسہ یہ بڑی خطرناک چیز ہے. اس وجہ سے اللہ تعالیٰ کی 3 صفتیں بیان ہوئی اور وسوسہ کے شر سے پناہ مانگی گئی ہے. خناس بولتے ہیں پیچھے ہٹ جانے والا، کیونکہ شیطان جو ہے جب وسوسہ ڈالتا ہے، وسوسہ ڈالنے کے بعد اگر وہ اللہ کے ذکر میں مشغول ہو جاتا ہے وہ فوراً پیچھے ہٹ جاتا ہے. کیونکہ ایک حدیث کے اندر آتا ہے، حدیث یہ ہے دیکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر انسان کے دل میں 2 گھر ہیں. ہر انسان کے دل میں 2 گھر ہیں. ایک میں فرشتہ رہتا ہے، دوسرے میں شیطان. فرشتہ تو اس کو اچھائی کرنے کا حکم دیتا ہے اور شیطان برائی کرنے کا حکم دیتا ہے. جب انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے تو شیطان پیچھے ہٹ جاتا ہے. جب انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے تو شیطان پیچھے ہٹ جاتا ہے، اور جب وہ اللہ کے ذکر میں مشغول نہیں رہتا تو اپنی چونچ انسان کے دل میں رکھ کے اس میں برائیوں کے وسوسے ڈالتا ہے. یہ حدیث ہے. جب اس کا ذکر اللہ کے ذکر میں جو مشغول رہے گا تو شیطان پیچھے ہٹ جائے گا. لیکن اگر اس کا مشغول اللہ کے ذکر میں نہیں ہے تو اب شیطان اس کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے، برے برے خیالات ڈالتا ہے. تو اس لیے جو ہے ذکر اللہ جب کیا جاتا ہے تو شیطان پیچھے بھاگ جاتا ہے. جیسے کہ ایک حدیث کے اندر آتا ہے جب اذان ہوتی ہے تو شیطان ہوا خارج کرتے ہوئے بھاگ جاتا ہے وہاں سے، یعنی اس کو اذان کی آواز بالکل ناپسند ہوتی ہے. تو اس لیے یہاں پر وسوسے کے شر سے پناہ مانگی گئی ہے. یہ مختصراً تفسیر تھی جو آپ کے سامنے دونوں صورتوں کی ذکر کی گئی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ دونوں صورتیں بہت ہی وظیفے کے اعتبار سے بھی بہت جامع ہیں. جیسا کہ میں نے شروع میں بتلایا تھا، اگر کسی کو نظر لگ جائے یا کسی پر کوئی جادو ہو جائے یا کوئی مصیبت میں مبتلا ہو جائے تو یہ دونوں صورتوں کا اہتمام کرے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات کو سوتے وقت یہ دونوں صورتیں پڑھ کر سویا کرتے تھے. اس کے بعد سے آپ کو کوئی جادو کی کوئی شکایت نہیں ہوئی. اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ آپ کا یہ زندگی بھر معمول تھا، لیکن جب مرض الوفات میں ہوئی آپ کی تکلیفیں بہت بڑھ گئی تو میں یہ دونوں صورتیں پڑھ کر آپ کے دست مبارک یعنی آپ کے ہاتھ مبارک پر دم کر دیا کرتی تھی اور آپ اپنے پورے چہرے پر پورے بدن پر پھیر لیا کرتے تھے. تو آپ اس کا بڑا اہتمام کرتے تھے. ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ان دونوں صورتوں کا بہت کثرت سے اہتمام کریں. اللہ تعالی ہم سب کے سننے کو قبول فرمائے. وما علینا الا البلاغ.